अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 तारुफ है सूरह जिन का। इस सूरह पाक में जिन्नात के अहवाल का बयान है। नीज़ इसकी पहली आयत में अल जिन का लफ्ज़ भी मज़कूर है, इसलिए इसका नाम सूरह जिन तजवीज़ हुआ। ज़माना नज़ूल इस बात पर सब उलमा मुत्तफ़िक़ हैं कि ये सूरत मक्का मुकर्रमा में नाज़िल हुई, लेकिन मक्की ज़िंदगी के किस दौर में नाज़िल हुई इसका तयन मुश्किल है। अलबत्ता हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की एक रवायत से ये क़ियास किया जा सकता है कि इसका नुज़ूल मक्की ज़िंदगी के इब्तदाई दौर में हुआ। इस रवायत का महासल ये है कि सहीह में हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग की गरज से अपने सहाबा की एक जमात के साथ अकाज़ के बाज़ार की तरफ रवाना हुए। ये वो वक़्त था जब जिन्नात का आसमान की तरफ परवाज़ करना बंद हो चुका था। वो आसमान के करीब जाने की कोशिश करते तो शहाबे साक़ब इनका ताक़ुब करते। उन्होंने इसका ज़िक्र अपनी कौम के सरदारों से किया। एक दूसरी रवायत में है कि उन्होंने ये माजरा अबलीस से आकर कहा और वो बोला, ज़रूर कोई ऐसा हादसा रोनमा हुआ है जिसकी वजह से आसमान की तरफ तुम्हारा अरूज रोक दिया गया है, इसलिए ज़मीन के शर्क़ को गर्ब में फैल जाओ, ज़मीन का गोशा गोशा छान डालो और इस हादसा का सुराग लगाओ। जिन्नात का वो ग्रोह जो तहामा के इलाका में चक्कर लगाने के लिए आया था, उन्होंने नहला के मकाम पर हजूर को सुबह की नमाज अदा करते पाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे। उन्होंने जब कलाम इलाही सुना तो कहने लगे, बाहुदा यही वो चीज़ है जिसकी वजह से हमें रोक दिया गया है। फिर वो अपनी कौम की तरफ गए और जो सुना था इन्हें जाकर बताया और अपने ईमान लाने का ऐलान भी कर दिया। अल्लाह ताला ने यह सूरत नाज़िल फरमाई और अपने हबीब को जिन्नात की आमद और उनकी दीगर अहवाल के बारे में आगाह किया। इस रवायत में गौर करने से पता चलता है कि मक्की दौर की इब्तदा में ही ये वाक़या रूह पज़ीर हुआ होगा, क्योंकि जिन्नात की आसमान की तरफ परवाज़ नज़ूल वही के साथ ही बंद कर दी गई थी। हज़रत इब्न अब्बास से एक दूसरी रवायत भी है कि जिसमें ताइफ से वापसी के वक़्त नखला में क़याम और जिन्नात की हाज़िरी का बयान है। ताइफ का सफ़र 10 नबवी में पेश आया। इस सफ़र में हजूर के हमरा सिर्फ ज़ैद इब्न हारसा थे। ये दो अलग अलग वाक़यात हैं। आयात कुरानी से भी इसकी तस्दीक होती है, क्योंकि इस सूरत में जिन्नात का ज़िक्र है वो मुशरक और बेदीन है, और जिनका ज़िक्र सूरह अहकाफ में है वो अम्बिया और आसमानी कुतुब पर ईमान रखने वाले थे। कुतुब अहादीस में जिन्नात की हाज़िरी के बारे में मुतअद्दिद रवायात हैं। मुहद्दिसीन की तहकीक ये है कि जिन्नात 6 मरतबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हाज़िर हुए। इनमें से एक का तज़किरा हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने किया है। फरमाते हैं, एक रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईशा की नमाज अदा की, मस्जिद से बाहर तशरीफ़ ले आए, फिर मेरा हाथ पकड़ा और चल पड़े। यहाँ तक कि हम एक मकाम पर पहुँचे तो हुजूर ने मुझे एक जगह पर बिठाया और मेरे इर्द गिर्द एक खत खींच दिया और फरमाया कि तुम इससे बाहर हरगिज़ ना निकलना। चनाचा मैं वहाँ बैठ गया। कई लोग मेरे पास से गुजरते रहे। हुजूर सहरी के वक़्त तक वापस तशरीफ़ ना लाए। फिर मुझे तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देने लगी, यहाँ तक कि हुजूर पहुँच गए। मैंने अर्ज़ किया, मेरे आका, रात भर आप कहाँ तशरीफ़ फरमा रहे हैं? फरमाया, मुझे आज जिन्नात को इस्लाम की दावत देने के लिए भेजा गया था। मैंने दरियाफ़त किया, ये आवाज़ें कैसी थी? फरमाया, ये उन जिन्नों की आवाज़ें थी, वो मुझे अलविदा कह रहे थे और सलाम अर्ज़ कर रहे थे। जिन्नात की हकीकत। जिन जमा है और इसका वाहद जिन्नियुन है, जिस तरह रूम का वाहद रूमी है। इस लफ्ज़ की तशरीह करते हुए अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी लिखते हैं, असलुल जिन्ना सतरुश शैइन अनिल ख़ुस्साती, किसी चीज़ के हवास से पोशीदा होने को जिन कहते हैं। उन्होंने इस मादा से कई मुश्तक़ात का भी ज़िक्र किया है। इन सब में ये मानी मौजूद है, माँ के शिकम में जो हमल होता है इसको जनीन कहते हैं, दिल को जन्नान कहते हैं जो सीने में पोशीदा होता है, मजिन्नात उन डाल को कहते हैं जो इंसान को दुश्मन के वार से छुपा लेते हैं। इस लफ्ज़ के लगवी तहकीक के बाद अल्लामा मज़कूर लिखते हैं कि जिसका तर्जुमा है, रूहानी मखलूक की 3 किस्में हैं। एक किस्म वो है जो सरापा खैर ही खैर हैं, वो फरिश्ते हैं। दूसरी किस्म इनकी है जो सरासर शर ही शर हैं, वो शयातीन हैं। तीसरी किस्म वो है जिसमें कुछ नेक और कुछ शरीर होते हैं, वो
جن ہیں۔ علامہ ثناءاللہ پانی پتی نے جنات کی حقیقت کے بارے میں اہل سنت کی تحقیقات کا خلاصہ ان الفاظ میں رقم فرمایا۔ ترجمہ: جن اجسام ہیں، ان میں ارواح ہوتی ہیں جس طرح حیوان۔ یہ انسان کی طرح عقل مند ہوتے ہیں، لوگوں کی آنکھوں سے پوشیدہ ہوتے ہیں، اس لیے انہیں جن کہا جاتا ہے۔ ان کی تخلیق آگ سے کی گئی ہے، جیسے آدم کی مٹی سے۔ ان میں نر مادہ بھی ہوتے ہیں، ان کی اولاد بھی پیدا ہوتی ہے، لیکن فرشتے نر اور مادہ نہیں ہوتے۔ جنات، شیاطین اور ملائکہ کا وجود شریعت سے ثابت ہے، لیکن فلاسفہ ان کا انکار کرتے ہیں۔ ہمارے متجددین جنات کے وجود کا انکار کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ جنات کے بارے میں جو قصے اور واقعات زبان زد و عوام ہیں، یہ سب تہمات کی گلکاری ہے۔ قرآن کریم میں جن کا لفظ جو مذکور ہے، ان کے نزدیک اس سے مراد کوئی علیحدہ مخلوق نہیں بلکہ انسانوں کے ان گروہوں کو جن کہا گیا ہے جو جنگلوں، صحراؤں اور پہاڑوں میں آباد ہیں، دوسرے لوگوں سے الگ تھلگ ویرانوں میں ہی اپنی زندگی بسر کرتے ہیں، کیونکہ عام آبادیوں میں وہ دکھائی نہیں دیتے اور نگاہوں سے اوجھل رہتے ہیں، اس لیے انہیں جن کہا گیا ہے، اور یہی جن کا لغوی مفہوم ہے۔ یا جنات سے وہ انسان مراد ہیں جو کھل کر قرآن کریم سننے کی جرات نہیں کرتے تھے بلکہ لوگوں کی نگاہوں سے چھپ چھپ کر قرآن کریم سننے کی سعادت حاصل کیا کرتے تھے۔ بہتر ہے کہ ہم اس نزاع کی تصفیہ کے لیے قرآن کریم کو ہی اپنا حکم تسلیم کریں۔ اگر قرآن کریم کی آیات سے یہ پتہ چلے کہ جن انسانوں کی ہی بعض گروہ ہیں تو پھر ہمیں تسلیم کرنے میں ذرا تعمل نہیں کرنا چاہیے، اور اگر قرآن کریم کی متعدد آیات ان کے علیحدہ مخلوق ہونے کی شہادت دیں تو پھر ہمیں انکار کی جرات نہیں ہونی چاہیے۔ قرآن کریم میں جنات کا ذکر ایک بار نہیں بار بار آیا ہے۔ ان مقامات کا آپ مطالعہ فرمائیں، حقیقت خود بہت کھل کر سامنے آ جائے گی۔ سب سے پہلے سورہ رحمان کی یہ آیتیں پڑھیے۔ خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجن من مارج من النار۔ ترجمہ: انسان کو ٹھیکری کی طرح بجنے والی مٹی سے پیدا کیا گیا اور جنوں کو آگ کے شعلہ سے پیدا کیا گیا۔ اگر جن نوع انسانی کے بعض افراد ہی ہوتے تو ان کی تخلیق بھی مٹی سے ہی بیان کی جاتی۔ حالانکہ قرآن بتا رہا ہے کہ جنات کی پیدائش آگ کے شعلے سے ہوئی۔ جب دونوں کا مادہ تخلیق جدا جدا ہے تو پھر جنات کو نوع انسانی کے افراد کہنا کیسے صحیح ثابت ہو سکتا ہے؟ اس چیز کو قرآن کریم میں متعدد مقامات پر بیان کیا گیا ہے۔ جن و انس کی تخلیق کی غرض اور غایت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَانَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ۔ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اگر جن انسانوں کے ہی کسی مخصوص گروہ کا نام ہوتا تو پھر ان کو یہاں الگ ذکر کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ انسانوں کے متعدد گروہ ہیں، ان میں سے اور کسی کا ذکر نہ کرنا، صرف جنگلوں اور پہاڑوں میں بسنے والوں کا علیحدہ ذکر کرنا کسی طرح بھی مناسب معلوم نہیں ہوتا۔ آیات قرآن سے بھی یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جنات کی تخلیق انسان سے پہلے ہوئی تھی۔ شیطان جنوں کا ہی ایک فرد تھا جو آدم علیہ السلام کی تخلیق کے وقت موجود تھا اور آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کے باعث راندہ درگاہ بن گیا تھا۔ اس کے بارے میں ارشاد ہے کان من الجن ففسق عن امر ربہ۔ شیطان جنوں میں سے تھا، پھر اس نے اپنے رب کی نافرمانی اختیار کی۔ تو جنوں انسانی کے باپ آدم علیہ السلام سے پہلے موجود تھے، انہوں نے ان کی اولاد کیسے شمار کیا جا سکتا ہے؟ جنات کی ایک اور خصوصیات بیان کی گئی ہے جو انسانوں میں نہیں پائی جاتی۔ اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ جنات نوع انسانی کے افراد نہیں بلکہ جدا مخلوق ہیں۔ ارشاد ہے اِنَّهُ یَرَاکُمْ هُوَ وَقَبِیلُهُ مِنْ حَیْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ۔ ترجمہ: شیطان اور اس کا قبیلہ تمہیں دیکھتا ہے لیکن تم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ مضامین کی طرف اگر غور کریں تو پہلے رکوع میں جنات کی اس خاص گروہ کے حالات بیان ہوتے ہیں جسے نحل کے مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن کریم سننے کی سعادت نصیب ہوئی تھی، اور اس کی وجہ سے جو انقلاب ان کے افکار و نظریات میں رونما ہوا تھا اور جس جرات سے انہوں نے اپنے ایمان لانے کا تذکرہ کیا تھا، اس کی تفصیلات بیان کی گئی ہے۔ دوسرے رکوع کی ابتدا سے عقیدہ توحید کا اعلان کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نظریہ توحید کو بیان فرما رہے ہیں۔ اس کے بعد ان کفار کا ذکر ہے جو خدا اور رسول کی نافرمانی کو اپنا شعار بنائے ہوئے ہیں۔ قیامت کے دن ان کے حالات
بڑی قابل رحم ہوں گے۔ آخر میں اس حقیقت کو بیان فرما دیا کہ علم غیب صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے محسوس ہے۔ جب تک وہ کسی کو غیب کا علم نہ دے اسے کوئی جان نہیں سکتا، اور یہ علم غیب جنوں، ساحروں اور کاہنوں کو نہیں تعلیم کیا جاتا۔ یہ نعمت فقط ان رسولوں کو مرحمت فرمائی جاتی ہے جن کو اللہ تعالیٰ اس شرف کے لیے چن لیا کرتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔